نوجوانانِ علی اکبر ہے Thank you.
خدا کا پتا نہ
Hatta e kate har kadam.
Sadaqe khane kaaba mein jab sadaar
अभी सच्चे भाई को अपनी मर्जी से पढ़ने दे, उसके बाद फिर आप फरमाइशी दीजिएगा। मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवार محمد والے محمد صلوات اللہ
کبھی کبھی میں سوچتا ہوں کبھی کبھی میں کبھی کبھی میں یہ سوچتا ہوں یہ سوچتا ہوں کبھی کبھی میں آدم کو جس نے وجود بخشا وجود کو پھر نمود بخشا اللہ
نہیں کسی کا یہاں پہ مہمان کا ساتھ دینے نبی کے ہاتھوں میں ہاتھ دینے جو نور پہ کر میں ڈھل رہا ہے یہ ہاتھ جس کا نکل رہا ہے خدا Oh, no.
کا جسم اور علی کی خوشبو علی کی رگ رگ میں ہے رواں تو ہر ایک کروٹ ہر ایک پہلو نہیں کوئی فرق ہے سر مو ہر ایک ادا میں تیری ہی خوبو ہے تو علی یا علی میں ہے شاخ پر کھلے ہیں اصل سے سر ساز دو
گندے منافقت کی نقاب ڈالے حسد کے تن پر سجائے بھالے سبوں میں اسلام کی سبا کر وجود سے زیادہ قد بڑھا بند ہو چکے
آپ کے راستے خون مانگتا قدیم زندگی کے واسطے Oh.
زمان سے ظلم کی کمان توڑ دی زبان سے ظلم کی کمان توڑ دی شہر کے کلو سے خنجروں کی دھار Oh,
Allah.
बाबा तपे फुरकात पे जिगर
Yeah.
हाँ